अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं मॉर्निंग बेल और मैं हूं आपका होस्ट फहद हुसैन। नाजरीन, कुछ दिन कबल ही हमने बात की थी कि जो ही इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ जो है वो रिवाइव होंगी, उनमें एक्सेलरेशन आएगा भरपूर तरीके से। जब माशी सरगर्मियां मुल्क में होगी तो डेफिनेटली उसके बाद हम इंपोर्ट भी बढ़ते हुए देख सकेंगे। और वहाँ पे असल चैलेंज आएगा गवर्नमेंट को कि किस तरीके से जो करंट अकाउंट है उसको जो है इन बैलेंस रखना है। क्योंकि अगर हम देखें गुज़श्ता पिछले 5 महीने जुलाई से नवंबर तक जो है हमारा जो करंट अकाउंट रहा है वो सरप्लस रहा है। और तकरीबन नवंबर तक अगर हम क्यूमुलेटिव नंबर्स देखें तो तकरीबन 1.6 बिलियन यूएस डॉलर्स तक का जो है सरप्लस रहा। लेकिन दिसंबर के नंबर्स के मुताबिक ये जो करंट अकाउंट की जो सरप्लस रहने की जो स्ट्रीक थी उसको ब्रेक्स लगे हैं, क्योंकि दिसंबर के महीने में करंट अकाउंट जो है वो सरप्लस के बजाय डेफिसिट में चला गया है। एग्जैक्टली बिल्कुल आपने सही सुना। करंट अकाउंट के जो नंबर्स थे जो गुज़श्ता पिछले जुलाई से नवंबर तक हम सरप्लस में रिकॉर्ड कर रहे थे, दिसंबर में हमने जो है अब देखा कि जो करंट अकाउंट के नंबर्स हैं वो डेफिसिट में चले गए हैं। तकरीबन 662 मिलियन यूएस डॉलर्स तक का जो है वो डेफिसिट रहा है करंट अकाउंट में। बाज़ाहिर लगता है कि जो इंपोर्ट्स अब बढ़ते हुए नजर आ रही हैं उसका इम्पैक्ट जो है वो अब करंट अकाउंट के नंबर्स में आ रहा है। क्योंकि जो इंपोर्ट की जो ग्रोथ है वो किसी हद तक बहुत ज़्यादा है। अगर हम एक्सपोर्ट की ग्रोथ को देखें, हमने पहले भी बात की थी कि गवर्नमेंट को जो एक्सपोर्ट की जो ग्रोथ है उसको मैच करना पड़ेगा या उससे और ज़्यादा ग्रोथ करनी पड़ेगी एटलीस्ट इंपोर्ट की ग्रोथ को अगर हम मद्देनज़र रखें। क्योंकि पिछले अगर हम नवंबर तक के अगर हम डेटा देखें तो उसमें काफ़ी हद तक बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिली। एक तो अगर हम देखें इंटरनेशनल मार्केट में ऑयल की प्राइसेस बहुत ज़्यादा नीचे थी। कोविड-19 की वजह से ग्लोबली जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ थी वो डाउन थी, जिसकी वजह से हमने देखा उसका इम्पैक्ट था इंटरनेशनल ऑयल प्राइसेस पे। यही वजह है कि एक वो बेनिफिट मिला पाकिस्तान को कि जिसकी वजह से इंपोर्ट बिल इतना ज़्यादा एस्केलेट होते हुए हमें नज़र नहीं आया। उसके बाद हमने देखा कि रेमिटेंसेस के अंदर कंसिस्टेंट बेसिस पे 2 अरब डॉलर्स तक के जो है उससे ज़ायद बल्कि जो है इनफ्लोज आ रहे थे रेमिटेंसेस की मद में। स्टिल रेमिटेंसेस में ग्रोथ बेहतर ही रही दिसंबर में भी, लेकिन एक्सपोर्ट के अंदर जो ग्रोथ होनी चाहिए थी जिस हिसाब से इंपोर्ट हमारी मुल्क की बढ़ते हुए नज़र आ रही हैं इतनी ग्रोथ हमें एक्सपोर्ट में फ़िलहाल नज़र नहीं आ रही। यही वजह है कि दिसंबर के महीने में जो है हमने करंट अकाउंट जो है वो डेफिसिट में रिकॉर्ड किया। तकरीबन 662 मिलियन यूएस डॉलर से जो है करंट अकाउंट डेफिसिट में रहा। जून के बाद सबसे हाईएस्ट डेफिसिट रहा है ओवरऑल। अभी भी अगर हम 6 मंथ तक का डेटा देखें रवा फिस्कल ईयर का 2021 का, तो जुलाई से दिसंबर तक के जो नंबर्स हैं स्टिल ओवरऑल क्यूमुलेटिव नंबर्स अगर हम देखें तो सरप्लस है। तकरीबन 1 बिलियन यूएस डॉलर्स तक का जो है सरप्लस है इस वक्त करंट अकाउंट। लेकिन बाज़ाहिर एक कह सकते हैं कि एक गवर्नमेंट के लिए अब एक अलार्मिंग साइन जो है वो आ चुका है कि किसी हद तक जो है करंट अकाउंट के जो डेफिसिट्स हैं उनको जो है कंट्रोल किया जाए। क्योंकि जो हम देखेंगे कि जो माशी सरगर्मियां हैं वो और तेज़ी से बढ़ते हुए नज़र आएंगी। और जैसा कि अब देख रहे हैं कि ऑयल की जो प्राइसेस है वो बहुत मजबूत नज़र आ रही हैं, 50 के ऊपर, $50 पर बैरल के ऊपर जो है वो ट्रेड हो रही हैं। और बाहर नज़र आ रहा है कि प्राइसेस में जो है एक स्ट्रेंथ है। रिसेंटली हमने देखा कि ओपेक प्लस का जो इजलास हुआ उसमें भी सरप्राइजिंगली हमने देखा कि सऊदी अरेबिया ने जो है थोड़ा अपने सप्लाई जो है उसको कट किया। उसके बाद जिस तरीके से एक इकोनॉमिक ऑप्टिमिज्म है ग्लोबल ग्रोथ में वो भी फेवर कर रहा है। रिसेंटली अभी जो है यूएस की तरफ से भी बहुत बड़ा जो है एक स्टिमुलस जो है वो अनाउंस हो सकता है और ज़्यादा जो है बेनिफिट दिए जा सकते हैं ताकि जो बड़ी इकॉनमी है दुनिया की यूएस की उसको जी उसकी जो माशी सरगर्मियाँ हैं उसको जो है फैसिलिटेट किया जा सके।
لکوڈیٹی انجیکشن کے ذریعے. تو ڈیفینیٹلی یہ وہ ریزنز ہیں جس کی وجہ سے آئل کی پرائسز جو ہیں وہ بہت زیادہ فرم نظر آتی ہیں. تو بظاہر لگتا ہے کہ اب گورنمنٹ کو جو ہے اپنی ایکسپورٹ بڑھانے کے لیے بہت زیادہ ایفرٹ کرنی پڑیں گی تاکہ جو کرنٹ اکاؤنٹ کے جو نمبرز ہیں وہ جو ڈیفیسٹ ہے وہ زیادہ مزید یہاں سے ایسکیلیٹ نہ ہو, کیونکہ پھر جو ہے گورنمنٹ کے لیے بہت زیادہ مسائل آئندہ آنے والے سالوں میں جو ہے وہ آ سکتے ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ گورنمنٹ اس تمام صورتحال کو کس طریقے سے ایک بیلنس اپروچ کے ذریعے جو ہے مینٹین کرتی ہے تاکہ جو اکنامک ایکٹیویٹیز ہیں وہ بھی بھرپور طریقے سے جو ہے وہ چلتی رہے, اور جو کرنٹ اکاؤنٹ ہے, جو کرنٹ اکاؤنٹ کا ڈیفیسٹ ہم نے ریکارڈ کیا ہے دسمبر کے مہینے میں, اس کو جو ہے ان چیک رکھا جائے, کنٹرول میں رکھا جائے. اگلی خبر جو ہے وہ ہے ٹیکسٹائل کے حوالے سے. اگر ہم بات کریں تو پینڈنگ ہے بیسیکلی. ریسنٹلی ابھی جو ای سی سی کا اجلاس ہوا اس میں بھی جو ہے منظوری نہیں دی گئی. ٹیکسٹائل کی جو پالیسی تھی 5 سالہ پالیسی ہے جس میں بینیفٹس دیے جائیں گے, تقریباً 950 ارب سے زائد کے بینیفٹس دیے جائیں گے ایکسپورٹرز کو, خاص طور پر ٹیکسٹائل کو. اس پہ بھی جو ہے ابھی تک کسی قسم کا جو ہے کوئی ڈیسیجن نہیں ہو سکا, فائنل ڈیسیجن ابھی بھی اسٹل پینڈنگ ہے. اسی کے ساتھ خبر ایک اور یہ ہے کہ گورنمنٹ جو ہے کنسیڈر کر رہی ہے کہ جو کمنگ جو بجٹ ہوگا 2021 سے 2022 تک کا, اس میں جو ہے جو 5 ایکسپورٹ اورینٹڈ جو سیکٹرز ہیں ان کو جو ہے شفٹ کیا جائے گا زیرو ریٹنگ ریجیم میں. تو اب دیکھتے ہیں کہ زیرو ریٹنگ ریجیم میں جو ہے وہ شفٹ کیا جاتا ہے یا نہیں, زیرو ریٹنگ جو ریجیم ہے اس کو ریسٹور کیا جاتا ہے یا نہیں. خاص طور پہ ٹیکسٹائل سیکٹر کو بھرپور فائدہ ہوگا اگر گورنمنٹ جو ہے اس کمنگ بجٹ میں جو زیرو ریٹنگ ریجیم ہے اس کو جو ہے دوبارہ سے ریسٹور کرتی ہے. ریسنٹلی ہم نے اس پہ بات کی تھی کہ جو پالیسی آ رہی ہے, ٹیکسٹائل کی جو پالیسی آ رہی ہے اس میں بھی اس پوائنٹ کے حوالے سے بات کی گئی ہے جس کو اپوز کیا ایف بی آر نے. انہوں نے کہا کہ ہمیں اس کے اوپر جو ہے ٹائم چاہیے تاکہ ہم اس کے اوپر جو ہے سوچ بچار کرنے کے بعد اپنا جو فیڈ بیک ہے وہ ریلیونٹ جو منسٹریز ہیں اور گورنمنٹ کو دے سکیں. بظاہر لگتا ہے کہ اپوزیشن ہے ایف بی آر کی طرف سے اس حوالے سے کہ جو ریسٹوریشن ہے زیرو ریٹنگ ریجیم کی فی الحال اب دیکھیں کہ ہو پاتی ہے نہیں, لیکن فی الحال گورنمنٹ نے ہنٹ دیا ہے کہ جو اپ کمنگ بجٹ ہوگا اس میں جو ہے ریسٹور کیا جائے گا. جو 5 جو ایکسپورٹ اورینٹڈ سیکٹرز ہیں ان کے لیے ریسٹوریشن ہوگی زیرو ریٹنگ ریجیم کی. تو اب دیکھتے ہیں کہ آیا یہ ممکن ہو پاتا ہے یا نہیں, کیونکہ ایف بی آر کی فی الحال لگتا ہے کہ اس حوالے سے جو رائے ہے وہ قدرے مختلف ہے. اگلی خبر ری بارز کے حوالے سے ہم نے دیکھا کہ دسمبر میں بھی جو ہے پرائسز بڑھی تھی. دسمبر کے لاسٹ ویک میں تقریباً 7,000 روپے پر ٹن کے حساب سے جو ہے ری بارز کی قیمتیں بڑھائی گئی تھی ری بارز مینوفیکچرر کی جانب سے. اب دوبارہ اسی قسم کی خبریں جو ہیں وہ آئی ہیں کہ جو تقریباً 7,000 روپے پر ٹن کے حساب سے جو ری بارز کی قیمتیں ہیں وہ بڑھائی گئی ہیں. اور اس وقت جو قیمتیں ہیں اگر ہم آن ایوریج قیمتوں کی بات کریں ری بارز کی تو وہ ہے تقریباً 1,39,500 سے لے کے 1,42,500 روپے پر ٹن کے حساب سے اس وقت جو ہے وہ ری بارز جو مارکیٹ میں فروخت ہو رہے ہیں. بظاہر اچھی خاصی قیمت جو ہے وہ بڑھ چکی ہے. اگر ہم نومبر سے دیکھیں تو تقریباً 30,000 روپے پر ٹن کے حساب سے جو ہے آلریڈی ری بارز کی جو قیمتیں ہیں وہ بڑھ چکی ہیں. اسی حوالے سے جو چیئرمین ہے آل بلڈرز ایسوسی ایشن کے, ان کا کہنا تھا کہ جس تیزی سے قیمتیں بڑھائی گئی ہیں باوجود اس کے کہ ریسنٹلی را مٹیریل کی جو پرائسز ہیں ان میں تھوڑی بہت کمی بھی جو ہے وہ نظر آئی ہے, اس کے باوجود دوبارہ سے پرائسز کا بڑھانا بظاہر ان کے مطابق جو ہے وہ ایک ایسا اسٹیپ ہے جس سے جو وزیر اعظم عمران خان کی جو کوشش ہیں جو لو کوسٹ ہاؤسنگ کی جو اسکیمز ہے تاکہ جو عام عوام ہے ان کو جو ہے معیاری گھر مہیا کیے جا سکیں کم قیمتوں پہ, تو ان کے مطابق کہ یہ جو بڑھتی ہوئی قیمتیں ہیں ری بارز کی وہ ایک سازش ہے. پرائم منسٹر عمران خان کی جو اسکیم ہے لو کوسٹ ہاؤسنگ اسکیم اس کے خلاف ایک سازش ہے. اب دیکھتے ہیں کہ گورنمنٹ اس حوالے سے آیا کوئی نوٹس لیتی ہے یا نہیں, کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ کنسسٹنٹلی جو قیمتیں ہیں لوکل مارکیٹ میں ری بارز کی وہ بڑھتے ہوئے ہمیں نظر آئی ہیں. کمپنیز کا جو موقف ہے وہ یہی ہے کہ جو بڑھتی ہوئی قیمتیں ہیں را مٹیریل کی اور جو سپلائی شارٹیجز ہوئی ہیں اگر ہم دیکھیں اسکریپ کی تو اس کی وجہ سے جو
कीमतें हैं लोकल प्रोडक्शन के हिसाब से वो भी बढ़ते हुए नज़र आई हैं, और जो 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 इम्पैक्ट है राइजिंग रॉ मटेरियल कॉस्ट का, वो जो इम्पैक्ट है वो पास ऑन किया जा रहा है कंपनीज़ की तरफ से एंड कंज्यूमर्स को, जिसकी वजह से तकरीबन 30,000 रुपये पर टन जो है ऑलरेडी जो सरिये की कीमत है, रीबार्स की जो कीमत है वो मार्केट में बढ़ चुकी है। अब देखते हैं कि ये तमाम सूरत हाल जो है किस तरफ जो है रुख लेते हुए नज़र आती है, क्योंकि जो चेयरमैन है ऑल बिल्डर्स एसोसिएशन, उनके मुताबिक जो हाई राइजिंग प्रोजेक्ट्स हैं जिसमें तकरीबन 45 से 50% जो ओवरऑल जो मटेरियल होता है वो जो है सरिये की सूरत में ही होता है, तो अगर रीबार्स की कीमतें मार्केट में बढ़ती हैं तो उससे भी जो प्रोजेक्ट की जो कॉस्ट है वो भी बढ़ जाती है, और अब तक उनके मुताबिक तकरीबन 6 से 9% तक ऑलरेडी जो प्रोजेक्ट्स हैं उनकी कॉस्ट बढ़ चुकी है। अब देखेंगे कि आया जो कीमतें हैं वो कहीं हमें थमते हुए नज़र आती हैं, या जो राइजिंग ट्रेंड है रीबार्स का, लोकल प्राइसेस का, वो हमें आइंदा आने वाले महीनों में भी इसी तरह ऊपर की तरफ जाते हुए नज़र आता है। हम इस हवाले से आपको डेफिनेटली आगाह रखेंगे कि आया लोकल की जो लोकल मार्केट में जो प्राइसेस हैं, चाहे वो सरिये की कीमत हो, चाहे वो सीमेंट की कीमत हो, उनमें किसी किस्म का कोई रद्द-बदल होता है या नहीं। फ़िलहाल बज़ाहिर लगता है कि जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ के अंदर रिकवरी आई है, जिसकी वजह से डिमांड जो है वो ज़बरदस्त तरीके से रीबाउंड हुई है, उसका फ़ायदा उठाते हुए जो है जो कंपनीज़ हैं, जो लोकल मैन्युफैक्चरर्स हैं, चाहे वो जो स्टील मैन्युफैक्चरर्स हों, चाहे वो सीमेंट मैन्युफैक्चरर्स हों, या चाहे और किसी किस्म के प्रोडक्ट्स हों, बज़ाहिर लगता है कि एक राइजिंग डिमांड की वजह से जो है कंपनीज़ इस पोजीशन में है कि वो जो बढ़ते हुए जो कॉस्ट प्रेशर थे उसका जो इम्पैक्ट है वो पास ऑन करने में कामयाब हो पा रहे हैं। अगली खबर ईसीसी के हवाले से अगर हम बात करें तो ईसीसी का जो इजलास हुआ उसमें जो है कुछ फैसले किए गए, जिसमें ख़ास तौर पे अगर हम बात करें वीट की इंपोर्ट के हवाले से जो है फ़ैसला किया गया, तकरीबन 3 लाख टन के हिसाब से जो है इंपोर्ट की जाएगी वीट की, ताकि जो स्ट्रेटिजिक रिज़र्व्स हैं वीट के उनको जो है मेंटेन रखा जाए, ताकि जब नई फसल आएगी वीट की तकरीबन अप्रैल या मई में जो है नई फसल जो है आ जाएगी, ताकि उस दौरान जो है एक जो स्ट्रेटिजिक लेवल है इसका वीट का उसको जो है मेंटेन रखा जाए, ताकि जो प्राइसेस हैं वो ज़्यादा यहाँ से ना बढ़ पाए। इसके अलावा शुगर के हवाले से अगर हम बात करें तो शुगर की इंपोर्ट भी जो है अलाउ की है, तकरीबन 8 लाख टन तक जो है शुगर जो है वो इंपोर्ट की जाएगी, जिसमें से जो 3 लाख टन जो शुगर इंपोर्ट की जाएगी उस पर विद होल्डिंग टैक्स जो है कम किया गया है। तकरीबन 5.5% का जो विद होल्डिंग टैक्स था वो 5.5 से कम होकर 0.25% कर दिया गया है, ताकि जो 3 लाख टन जो चीनी इंपोर्ट की जाएगी उस पे जो कॉस्ट है वो कम हो सके। यही वजह है कि जो विद होल्डिंग टैक्स 5.5% था उसको कम करके 0.25% पे लाया गया है। अब देखते हैं कि ये जो फैसले लिए गए हैं ख़ास तौर पे इंपोर्ट के हवाले से, चाहे वो वीट की इंपोर्ट हो, चाहे वो शुगर की इंपोर्ट हो, उसका लोकल जो प्राइसेस हैं इस वक्त मार्केट के अंदर जिनका ट्रेंड जो है वो अपवर्ड ही है। ख़ास तौर पे अगर हम बात करें शुगर की प्राइसेस की तो उसमें शुगर की जो बढ़ती हुई कीमतें थी उसमें हमने देखा कि ग्रेजुअल डिक्लाइन आया, देन रिसेंटली फिर हमने कई जगहों से जो है हमें इस तरह की रिपोर्ट जो है वो मौसूल हुई कि कीमतें जो है वो दोबारा से बढ़ते हुए नज़र आ रही हैं। गवर्नमेंट के लिए इस वक्त मेन चैलेंज बज़ाहिर यही है कि जो बढ़ती हुई कीमतें हैं ख़ास तौर पर फूड आइटम्स की उनको जो है कंट्रोल में रखा जाए। तो ये जो डिसीजन लिए गए हैं ईसीसी के कल के इजलास में, अब देखते हैं कि ये कितना सूदमंद साबित होते हैं प्राइसेस को कंट्रोल में रखने के लिए। कोविड-19 के हवाले से अगर हम बात करें, ऑलरेडी ड्रैप के हवाले से हमने बात की थी कि 2 वैक्सीन जो हैं उन्होंने उसका इमरजेंसी यूज़ जो है वो अलाउ किया है, परमिशन दे दी है कि जो 2 वैक्सीन हैं एस्ट्राजेनेका की अगर हम बात करें उसका जो है परमिशन दी है इमरजेंसी यूज़ के लिए। उसके अलावा जो चाइनीज़ जो वैक्सीन है सिनोफार्म उसकी भी जो है परमिशन दी है इमरजेंसी यूज़ के लिए। इसके अलावा जो ख़बर यह है कि जो स्पेशल असिस्टेंट हैं हेल्थ अफेयर्स के प्राइम मिनिस्टर के, उनका कहना है कि
بہت جلد جو ہے وہ ویکسین پروکیور کر لی جائے گی اور مفت جو ہے وہ لگائی جائے گی پاکستانی جو سٹیزنز ہیں ان کو. اور ان کا مزید کہنا تھا کہ دو جو ویکسین کی کمپنیز ہیں، جو دو مینوفیکچررز ہیں، آلریڈی ان کے ساتھ جو ہے جو بات چیت ہے وہ ایڈوانس لیول پہ ہے. انہوں نے دو جن کمپنیز کا نام لیا، تو سب سے پہلے ہم اگر بات کریں تو وہ ہے سب سے پہلے جن کا آلریڈی جو ہے پرمیشن بھی دے چکی ہے ڈریپ، وہ ہے سینوفارم، جس کے حوالے سے کہا کہ سینوفارم کے ساتھ جو ہے نیگوسیشن جو ہے وہ ایڈوانس سٹیجز پہ ہے. اس کے علاوہ دوسری کمپنی کونسینو ویکسین، اس کے حوالے سے بھی ان کا کہنا تھا کہ ان کے جو ٹرائلز ہیں تقریباً 17,500 لوگوں پہ جو ہے ٹرائل کیے گئے ہیں پاکستان میں، اور ان کے مطابق فیب کے مہینے میں جو ہے ان کے نتائج آنا شروع ہو جائیں گے، جس کے بعد اگر نتائج جو ہے وہ سکسیسفل رہتے ہیں، جس سے بظاہر نظر آتا ہے کہ ویکسین جو ہے کافی کارآمد ہے کووڈ-19 کے پیشنٹس کے اوپر، اور سائیڈ ایفیکٹس بھی لمیٹڈ ہیں، تو اس کے بعد جو ہے پاکستان کو تقریباً 20 ملین ڈوزز جو ہیں اس کے ملیں گے ایز پر ایگریمنٹ. اب دیکھتے ہیں کہ یہ جو کہا گیا ہے اسپیشل اسسٹنٹ آن ہیلتھ افیئرس پرائم منسٹر کے، آیا یہ خبریں ثابت ہوتی ہیں صحیح یا نہیں، کیونکہ بیچ میں ہم نے مکسڈ اس طریقے کی خبریں دیکھیں کہ کئی خبریں اس طرح کی بھی آئی کہ کسی قسم کی کوئی جو ہے بات چیت نہیں ہوئی، کسی قسم کا کوئی آرڈر جو ہے پلیس نہیں کیا گیا، گورنمنٹ کسی جلدی میں نہیں ہے، گورنمنٹ ویٹ اینڈ سی فی الحال کر رہی ہے کہ جو دیگر جو ممالک جہاں پہ ویکسین جو ہے وہ آلریڈی رول آؤٹ ہونا شروع ہو چکی ہے، تو ان کے جب نتائج آئیں گے کہ آیا کتنی سکسیسفل رہی ہے یہ ویکسین کووڈ-19 کے پیشنٹس کے اوپر، اور کس قسم کے سائیڈ ایفیکٹ جو ہیں وہ پیشنٹس کے اوپر جو ہے وہ آئے ہیں، دین اس کے بعد بظاہر لگ رہا ہے کہ گورنمنٹ جو ہے اس ویکسین کی جو پروکیورمنٹ ہے اس کی طرف جائے گی، کیونکہ پاکستان میں آلریڈی ہم نے بات کی ہے کہ صورتحال کافی حد تک جو ہے وہ کنٹرول میں ہے. اوور آل جو گورنمنٹ کی پالیسی رہی ہے کافی حد تک بہتر رہی ہے، اکنامک ایکٹیویٹیز بھی اپنے طور پہ جو ہے وہ چلتی رہی. اس کے علاوہ جو کووڈ-19 کی جو صورتحال ہے اس کو بھی کافی حد تک کنٹرول رکھا گیا، لمیٹڈ جو ہے لاک ڈاؤنز کیے گئے ایسے جگہوں پہ جہاں پہ کیسز کی جو تعداد ہے وہ بڑھتے ہوئے نظر آ رہی تھی. تو ایک اچھی ایک بیلنسڈ اپروچ گورنمنٹ نے ڈیفینیٹلی یوز کی. تو فی الحال ابھی تک اگر ہم جائزہ لیں گورنمنٹ کی پرفارمنس کا، تو کافی حد تک ہم کہہ سکتے ہیں کہ بہتر پرفارمنس رہی ہے. مارکیٹ کی اگر ہم بات کریں تو کل یو ایس کا جو سیشن تھا بھرپور تیزی والا نظر آیا. بظاہر لگتا ہے کہ کل ایک زبردست ویلکم دیا گیا نیولی جو الیکٹڈ پریزیڈنٹ ہیں یو ایس کے، 46ویں پریزیڈنٹ ہیں جو بائیڈن، ان کو ایک وارم ویلکم دیا گیا مارکیٹ کی جانب سے. کل ڈاؤ کے اندر جو ہے ہمیں زبردست تیزی نظر آئی، تقریباً 257 پوائنٹ کے اضافے کے ساتھ دوبارہ جو 31,000 کا جو سائیکولوجیکل بیریئر تھا اس کو مارکیٹ جو ہے عبور کرنے میں کامیاب ہوئی، اور جو کلوزنگ تھی وہ بھی 31,000 سے اوپر رہی. تو ایک زبردست سیشن، ایک زبردست ویلکم ہم نئے پریزیڈنٹ یو ایس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ مارکیٹ کی جانب سے دیا گیا. وہیں اگر ہم بات کریں نیسڈیک کی، تو نیسڈیک میں بھی زبردست تیزی نظر آئی. ڈفرنٹ جو ٹیک سٹاکس تھے ان میں بھرپور انویسٹرز کا جو ہے انٹرسٹ ہمیں نظر آیا. یہی وجہ کہ تقریباً 260 پوائنٹ کے اضافے کے ساتھ 13,000 کا جو سائیکولوجیکل لیول ہے اس سے نیسڈیک جو ہے اوپر کلوز ہونے میں کامیاب ہوا. ایشین مارکیٹس کی اگر ہم بات کریں تو کل کی جو یو ایس مارکیٹ کی جو زبردست پرفارمنس رہی ہے اس کا امپیکٹ آج ہمیں ایشین مارکیٹس میں بھی نظر آ رہا ہے. یہی وجہ ہے کہ جو ڈفرنٹ ایشین مارکیٹس ہیں وہ اس وقت گرین زون میں ٹریڈ ہوتے ہوئے نظر آ رہی ہیں. تقریباً ساری ہی ایشین مارکیٹ جو ہیں وہ اس وقت مثبت زون میں ٹریڈ ہو رہی ہیں. ایک ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایک اچھا ویلکم دیا گیا ہے نئے جو پریزیڈنٹ الیکٹ ہوئے ہیں. کل انہوں نے حلف بھی اپنا لے لیا جو بائیڈن. کل جو ہے یو ایس مارکیٹ کی طرف سے ایک وارم ویلکم دیا گیا، اور آج ایشین مارکیٹ جو آلریڈی اوپن ہو چکی ہیں ان کی طرف سے بھی بظاہر لگتا ہے کہ ایک اچھا ویلکم دیا گیا ہے. کیونکہ کل آتے ہی جو ہے جو پریزیڈنٹ ہیں یو ایس کے جو بائیڈن، انہوں نے ڈفرنٹ جو ایگزیکٹو آرڈرز ہیں ان پہ سائنس کیے. تقریباً 12 سے زائد ایگزیکٹو آرڈرز ہیں ان کے اوپر جو ہے انہوں نے سائن کیے، جس میں اگر ہم بات کریں تو جو ٹرمپ نے پابندی لگائی تھی کچھ مسلم ممالک سے اگر لوگ امیگریشن کرتے ہیں یو ایس میں، تو ان جو ایگزیکٹو آرڈرز تھے ٹرمپ کے ان کو جو ہے ختم کر دیا. اس کے علاوہ اور ڈفرنٹ جو ایگزیکٹو آرڈرز ہیں ان کے اوپر جو انہوں نے سائن کیے. جس طریقے سے ٹرمپ کا کہنا تھا کہ ماسک پہننا ضروری نہیں ہے، تو جو بائیڈن نے اسی حوالے سے ایک ایگزیکٹو آرڈر جو ہے جاری کیا ہے جس میں لازم قرار دیا گیا ہے ماسک کا پہننا. تو بظاہر اپروچ ڈفرنٹ اپروچ ہے،
بظاہر لگتا ہے کہ ایک بیلنسڈ اپروچ کے ساتھ جائیں گے جس سے مارکیٹ اور اوور آل اکانومی کے اندر جو ہے ایک مثبت رجحان یو ایس میں بھی نظر آ سکتا ہے. اور گلوبلی جو ایک ٹینشن تھی جس طریقے سے ہم نے دیکھا کہ ٹرمپ کے جو تعلقات رہے ہیں دیگر ممالک کے ساتھ خاص طور پہ چائنا کے ساتھ, تو بظاہر ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ ان جو بروکن ٹائز تھی بٹوین ٹو جائنٹ اکانومیز وہ جو ہے ہمیں ریسٹور ہوتے ہوئے نظر آئیں گی. تو ایک اچھا سائن, ایک اچھا پازیٹیو ہم کہہ سکتے ہیں کہ جیسچر دیا گیا کل جو بائیڈن کی طرف سے. امید کی جا سکتی ہے کہ اس کا پازیٹیو امپیکٹ جو ہے وہ ڈفرنٹ جو ایکوٹی مارکیٹس ہیں اور اوور آل جو گلوبل اکنامک گروتھ ہے اس پہ ہمیں نظر آئے گا. پاکستان ایکوٹی مارکیٹ کی پرفارمنس کی اگر ہم بات کریں, کل کی جو پرفارمنس تھی, کل بھی والیٹیلیٹی مارکیٹ میں بھرپور نظر آئی. مارکیٹ دونوں جانب جو ہے موو کرتے ہوئے نظر آئی. اوور آل جو کلوزنگ رہی وہ ریڈ زون میں رہی, تقریباً 226 پوائنٹ کل مارکیٹ نے لوز کیے اور جو کلوزنگ رہی وہ رہی 45,676 کے لیول پہ. کل والیوم بھی کافی حد تک ہم کہہ سکتے ہیں کہ ڈرائی رہے. کیسی 100 انڈیکس کی اگر ہم والیومز کی بات کریں تو تقریباً 2% کی گراوٹ کے ساتھ 219 ملین شیئرز کا کل KC 100 انڈیکس میں کام ہوا. اب دیکھتے ہیں کہ آج جو مارکیٹ کی پرفارمنس ہے وہ کس طریقے سے رہتی ہے. آیا اگر ہم دیکھیں کہ اب جو ایشین مارکیٹس آلریڈی جو اس وقت اوپن ہو چکی ہیں وہ گرین زون میں ٹریڈ ہو رہی ہیں. کل US مارکیٹ کے جو سیشنز تھے وہ بڑے زبردست رہے. دیکھتے ہیں کہ اس کا امپیکٹ آج ہماری لوکل مارکیٹ کی پرفارمنس پہ آتا ہے یا نہیں, اور کون سے ایسے سیکٹرز ہوں گے جن میں آج جو ہے ری باؤنڈ ہمیں نظر آئے گا, انویسٹرز کا انٹرسٹ ہمیں نظر آئے گا. کارپوریٹ اناؤنسمنٹ بھی اب قریب ہیں. اب کئی کمپنیز جو اپنے ریزلٹس ہیں وہ اناؤنس کرنا شروع کر دیں گی. خاص طور پہ جو نیکسٹ منتھ ہے اس میں بھرپور جو ہے اناؤنسمنٹ ایکسپیکٹ کی جا سکتی ہیں کہ کارپوریٹ اناؤنسمنٹ ہوگی, تو اس کا امپیکٹ بھی ہمیں اسٹاک مارکیٹ پہ ڈیفینیٹلی نظر آئے گا. آج دیکھتے ہیں کہ کون سے ایسے سیکٹرز ہیں جو مارکیٹ کو جو ہے سپورٹ پرووائڈ کریں گے اور کون سے ایسے اسٹاکس ہوں گے جن میں انویسٹرز کا جو ہے انٹرسٹ بنا رہے گا اور والیومز میں جو ہے وہ ٹاپ کریں گے. اسی کے ساتھ چاہوں گا آپ سے اجازت, انشاءاللہ کل پھر آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.